دارا استن بچے طاقت استن ار قبیلہ تا اما اما مردوں جوڑ پرتا گا براسا وہ براسا جنگ دے سردار بہتا بھئی پلانی سردار مقابلہ تا سردار تلائق ہے چھے تھی کاریشن علاقہ تا امن تباکا یہ بڑا من تو اشرا کمالی نگوشی مہش لائکی نگوشی مہش رگوشی نے بربادی ہے اور من اشرا بازرت مجلس سے دیوا بڑوائی تشکیل کیا جی ناظرین السلام علیکم مرکز ویلاگ میں سب دوستوں کو خوش آمدید جی آج ہم پہنچے ہیں خلق جمال دینی میں جہاں پر نوشکی کے حوالے سے ایک بہت بڑا بلوچی گرینڈر کا منعقد ہو رہا ہے ابھی ہم اندر جائیں گے ایک لی جمال دینی میں جمال دینی ہاؤس ہے نوشکی کے قبائلی سیاسی رہنما نیشنل پارٹی کے مرکزی رہنما اور جمال دینی قوم کے سربراہ سردار آصف شیر جمال دینی کا رہائش گاہ ہے سردار آصف شیر جمال دینی اور میر خورشید احمد جمال دینی نے یہاں پہ جو جمال دینی قبائل کے دو طائفوں میں خونی رنجش کا تنازع چل رہا ہے یہاں پر ایک گرینڈ جرگہ کا انعقاد ہوا ہے جس میں نوشکی کے قبائلی معتبرین سرداران علماء کرام سادات سیاسی سماجی و قبائلی نمائندے سب شریک جی بی ویز آپ دیکھ رہے اس ٹائم قبائلی رہنما سردار اورنگزیب رخشانی بھی پہنچے ہیں ان کا استقبال کیا جا رہا ہے وہ بھی پہنچ رہا ہے جرگہ پہلے سے جاری ہے اور مختلف لوگوں کا خطاب بھی جاری ہے اس ٹائم یہاں پہ خیر خواہ نوشکی حافظ فرید احمد مینگل صاحب صادق جمال دینی صاحب اور بہت سے قبائلی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جی ویورز آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ایک بہت بڑا بلوچی گرینڈ جرگہ منعقد ہو رہا ہے تمام سرداران معتبرین سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ خونی رنجشوں کا تصفیہ کے لیے مشاورت جاری ہے اور میر خورشید جمال دینی صاحب بھی یہاں پر ہیں اور سابقہ ایم پی اے نوشکی شبیر احمد باطنی اور دیگر معززین بھی ہیں ایڈوکیٹ لیاقت مینگل صاحب خیر بچ بلوچ صاحب اور اس کے علاوہ میرے بھائیوں اے میڈیا کے دوست بھی ہے میڈیا کوریج بھی جاری ہے یہاں پہ گرینڈ جرگہ جاری ہے مرکز ویلاگ میں یہ جو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں ہماری یہی کوشش ہوگی کہ نوشکی کے جہاں جہاں پر اہم ایونٹ ہوں گے تفریحی مقامات ہوں گے یا کوئی سیاسی معاملات ہوں گے ہم اپنے ویورز تک تمام معلومات پہنچائیں اس ٹائم آپ جو دیکھ رہے ہیں مختلف قبائلی نمائندین خطاب کر رہے ہیں اور اپنے تجاویز بھی پیش کر رہے ہیں جی ویورز آپ اس ٹائم دیکھ رہے ہیں یہ جمال دینی ہاؤس میں میر خورشید جمال دینی بھی آئے ہیں وہ جرگہ کمیٹی کے ممبران کے ناموں کا چناؤ کر رہے ہیں یہاں پر ناموں کو اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں یہاں پہ بڑی تعداد میں قبائلی معتبرین سرداران سادات علماء کرام سب بیٹھے ہوئے ہیں خورشید جمال دینی صاحب یہاں پر ناموں کا اعلان بھی کر رہے ہیں یہاں پر جرگہ کمیٹی بنائی جائے گا اس بلوچی دیوان میں اس بلوچی کونٹ میں پھر یہ جرگہ کمیٹی کے بعد اجلاس منعقد ہوگا وہ دونوں فریقوں کے گھر جائیں گے اور یہ جو خونی رنجش جو چل رہا ہے جس میں بہت سے معصوم جانیں ضائع ہوئے ہیں ان کا قبائلی تصفیہ کے لیے
یہ تمام کپڑے سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں. جی ویورز آپ دیکھ رہے ہیں یہ بلوچی قبائلی جرگہ جو بلوچی کی رینجی میں کہا جاتا ہے جو جمال دینی ہاؤس میں جاری ہے سردار آصف شیر جمال دینی کی سربراہی میں. یہاں پہ مختلف اقوام کے نمائندے شریک ہیں.